أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا رحمة للعالمين دوستو السلام علیکم آج ہم ایک نعت کے حوالے سے بہت پیاری پوسٹ کر رہے ہیں ملتان میں ہمارے نوجوان شاعر ہمارے دوست ہوتے ہیں بڑے معتبر لب و لہجے کے ساتھ سرکار کی نعت گاتے ہیں انہوں نے ابھی اپنا نعتیہ مجموعہ ذکر منیر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے عطا کیا ہے اور یہ ان کی مہربانی ہے اللہ ان کو سدا سلامت رکھے تو میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ اشعار ان کے تحت اللفظ میں میں پڑھوں اور کچھ ماشاءاللہ ترنم میں جناب ہمارے حیدرآباد شہر کے ممتاز اور محترم نعت خواں کہ جو الحمدللہ پاکستان میں بڑی محبت کے ساتھ بلائے جاتے ہیں جناب ذیشان میمن ترنم کے ساتھ پیش کریں تو مرزا حفیظ اوج جو اشعار کہتے ہیں کتنے پیارے اشعار ہیں تحت اللفظ میں پیش کر رہا ہوں رضوان بھائی اور ہم رضوان بھائی کے گلستان نعت سے الحمدللہ یہ پروگرام کر رہے ہیں کہ کیسے نہ بھلا پہنچوں طیبہ کی فضاؤں میں کیسے نہ بھلا پہنچوں طیبہ کی فضاؤں میں نغمے جو بکھیرے ہم الفت کی ہوا نغمے جو بکھیرے ہم الفت کی ہواؤں میں اور اوقات ملی کیا ہے رضوان بھائی ذیشان بھائی یہ اور صاحب خود بھی کہہ رہے ہیں اور ہماری جو الحمدللہ ترجمانی بھی کر رہے ہیں کہ اوقات میری کیا ہے لکھوں میں سنا ان کی بلکہ میں ہم تو یہ کہہ دیں کہ اوقات میری کیا ہے پڑھوں میں سنا ان کی یہ ان کا کرم ہے بس رہتا ہوں سنا یہ ان کا کرم ہے بس رہتا ہوں سناؤں میں اور جس طور بھی ہو پائے اظہار تشکر کا جس طور بھی ہو پائے اظہار تشکر کا بس عمر گزر جائے آقا سے وفاؤں میں بس عمر گزر جائے آقا سے وفاؤں میں اور وہ شافعِ محشر ہے رحمت کا گھنا سایہ وہ شافعِ محشر ہے رحمت کا گھنا سایہ آ جاؤ چلے منگتو آقا ہی کی چھاؤں میں آ جاؤ چلو منگتو آقا ہی کی چھاؤں میں اور مجھ کو بھی حضور اپنی کملی میں چھپائیں آمین آمین مجھ کو بھی حضور اپنی کملی میں چھپا لینا سرکار ازل سے ہوں سرکار ازل سے ہوں شامل میں گداؤں میں سرکار ازل سے ہوں شامل میں گداؤں میں اور ہر روز رہے مجھ پر یہ چشم کریمانہ ہر روز رہے مجھ پر یہ چشم کریمانہ ہر روز کہوں ناتیں رحمت کی گھٹاؤں میں ہر روز کہوں ناتیں ہر روز کہوں ناتیں رحمت کی گھٹاؤں میں اور مقتا اوج صاحب فرماتے ہیں کہ اے اوج سر محشر ہم مدحہ گزاروں اے اوج سر محشر ہم مدحہ گزاروں کو سرکار لپیٹیں گے رحمت کی رضاؤں میں سرکار لپیٹیں گے رحمت کی صداؤں میں اور کیسے نہ بھلا پہنچوں کیسے نہ بھلا پہنچوں طیبہ کی فضاؤں میں نغمے جو بکھیرے ہم الفت کی ہواؤں میں تو میں جناب ذیشان میمن صاحب سے گزارش کروں گا الحمدللہ کہ اسی مجموعہ کلام سے اسی مجموعہ نعت سے ذکر منیر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ بھی ایک نعت ترنم میں پیش کریں اور ماشاءاللہ اللہ ان کو سلامت رکھے بڑی پیاری طرز بنائی ہے تو جناب محمد ذیشان میمن صاحب دعائیہ کلام میں پیش کر رہا ہوں مات کیجیے مصیبت میں گرا ہوں المد غم خار جائیں مصیبت میں گرا ہوں المد غم خار جائیں مصیبت المدد غم خار آ جائے مصیبت میں گرا ہوں المدد غم خار آ جائے نکالے بہر حسیاں سے نبی مختار آ جائے
मुहम्मद आ जाए हवाला है मेरा मुमताज़ जो है आपका प्यारा है मेरा मुमताज़ जो है आपका प्यारा पाए मुर्शिद करम कर दे शहे अबरार आ जाए पाए मुर्शिद करम कर दे शहे अबरार आ जाए मेरे आंसू मेरा गरिया है मेरे सांस में हूँ बहुत बीमार आए मेरे सांस में हूँ बहुत बीमार आ जाए मेरे आमाल से वाजिब हुई मुझ पर जहर आमाल से वाजिब हुई मुझ पर जहन्नम अब शफात का सवाली हूँ मेरे दिलदार आ जाए शफात का सवाली हूँ मेरे दिलदार आ जाए सुना कबूल कीजिए मेरे उस वालिद मेरे भाई मेरी बहने मेरे उस वालिद मेरे भाई मेरी बहने अगर इसने करम सब सरे दरबार आ जाए अगर इसने करम सब सरे दरबार आ जाए माता माता और सब कहते हैं मेरे शर एक बार आ जाए आज को पाका फकत एक बार आ जाए मसीहत में गिरा हूँ मंदर मंदर गम खार आ जाए माशाल्लाह निशान में कुछ अल्लाह कुछ सलामत रखे जिक्र मुनीर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिर्ज़ा हफीज औज साहब ने बड़ी मोहब्बत के साथ मुझे अता की है अल्लाह इन्हें सलामत रखे और उनके उस्ताद मोहतरम जनाब अब्बास अदीम साहब को भी सदा सलामत रखे और उनका ये मजमुआ कलाम उशाकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मकबूल हो और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बहुत ही मकबूल हो तो मैं आप तमाम दोस्तों से जिशान मेमन और जनाब रजवान नक्शबंदी साहब के साथ गुलिस्तान नाच से इजाजत का तलबगार हूँ जरूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा वरना शेयर भी कीजिएगा और जो बात महसूस करे कमेंट्स में भी लिखिएगा बहुत शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम।